2026 सन 2026 ये 1447 हिजरी है। अब इन 1447 सालों में तकरीबन 1342 साल दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मुस्लिम अम्पायर खिलाफत की सूरत में रहीं और हर दौर अपनी एक मुनफरिद तारीख़ी अहमियत रखता था और इनका फ़ैसला ही दुनिया की सिमत मुतय्यन करता था। ताहम खिलाफत उस्मानिया के टूटने के बाद तकरीबन एक सदी से ज़्यादा का अरसा हो चुका है कि मुसलमानों की मुतहदा हुकूमत यानी खिलाफत दोबारा कायम नहीं हुई या कायम करने नहीं दी गई और आज मुस्लिम दुनिया दर्जनों आज़ाद रियासतों में तकसीम है। ज़ुबानें, कौमें, सियासी निज़ाम और मफादात सब के मुख्तलिफ हैं और अब ऐसा लगता है कि मुस्लिम दुनिया दोबारा एक बड़ी आलमी ताकत तब तक नहीं बन सकती जब तक दुनिया में कोई बड़ी जोग्राफी तब्दीली ना हो और मौजूदा सुपर पावर्स के दरमियान शदीद टकराव ना हो। ऐसा टकराव कि जिससे मौजूदा ताकतों की कुव्वत मांद पड़ जाए। ताहम आज की दुनिया एक ऐसे ख़तरनाक दौर की तरफ बढ़ रही है जहां पर आलमी ताकतों के दरमियान AI हथियारों की रेस शुरू हो चुकी है और अब ऐसे जदीद हथियार और निज़ाम तैयार किए जा रहे हैं जिनका इख्तिताम यकीनन AI एटमी वेपन होगा। और अब ऐसा कुछ ख़तरनाक होने जा रहा है जिसके बारे में मगरबी ताकतों के मजहबी रहनुमा पोप भी अब बोल पड़े हैं। चुनाचे इनका कहना है कि इंसान अपने आप को खुदा न समझे वरना इसका नतीजा बहुत ही भयानक होगा। अब तीसरी आलमी जंग में AI का किरदार क्या होगा और क्यों AI से लिंक फौज के लिए जंग तकरीबन एक कंप्यूटर गेम बन चुकी है और क्या तीसरी आलमी जंग न्यूक्लियर जंग में तब्दील हो जाएगी। दुनिया में मुस्लिम अम्पायर मतलब खिलाफत कब दोबारा कायम होगी। आइए इस पूरी बात को समझते हैं। मौजूदा दुनिया बहुत ही ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो रही है जहां पर अपनी ही तख्लीक के हाथों तबाही के करीब पहुंच रहे हैं, जिसके बारे में कैथोलिक चर्च के पोप लियो XIV का कहना है कि इंसान अपने आप को खुदा न समझे वरना इसका नतीजा बहुत ही भयानक होगा। दरअसल दुनिया में इस वक्त की चंद आलमी ताकतें जो सुपर पावर का स्टेटस रखती हैं, इनमें से एक वो है जो मौजूदा सुपर पावर है और बाकी वो हैं जो सुपर पावर का स्टेटस हासिल करना चाहते हैं। इनमें अब AI हथियारों की रेस शुरू हो चुकी है और बहुत ही ज़्यादा इम्कान है कि आने वाले वक्त में AI का असर व रसूख एटमी हथियारों तक पहुँच जाएगा। मौजूदा सूरत हाल में छोटे ममालिक मैटर नहीं करते सिवाय उन आलमी ताकतों के जिनके पास तबाही का पूरा सामान मौजूद है। अब AI को समझने के लिए आप अपने ज़हन में मैदान जंग का एक नक्शा बनाएं और सोचें कि दो फौजें आमने सामने खड़ी हैं। इन दो फौजों में से एक तरफ रवायती फौज खड़ी है जिसके पास टैंक, तैयारे, मिसाइल और हज़ारों सिपाही मौजूद हैं और दूसरी तरफ भी तकरीबन वही ताकत मौजूद है, लेकिन पहली फौज के पास सिर्फ एक चीज़ का इजाफा है और वो है AI। AI मतलब चंद सेकंड में तबाह करने का मुकम्मल निज़ाम। अब सबसे पहले AI हज़ारों किलोमीटर दूर बैठकर सैटेलाइट, ड्रोन और रेडार से दुश्मन को देखता है और सिर्फ चंद सेकंड में ही हज़ारों तस्वीर ली जाती हैं। अब AI फ़ौरन पहचान लेता है कि कहाँ टैंक मौजूद हैं, कहाँ फौजी दस्ता हरकत कर रहा है,
کہاں میزائل سسٹم چھپا ہوا ہے۔ اب اس میں اے آئی صرف تصاویر نہیں دیکھتا بلکہ فون ریکارڈنگ، شپ ٹریکنگ، شاپنگ ڈیٹا اور انٹرنیٹ سرگرمیوں تک کو ملا کر غیر معمولی حرکات تلاش کرتا ہے۔ یعنی دشمن ابھی حرکت کرنے کا سوچ ہی رہا ہوتا ہے اور اے آئی پہلے ہی اس کا اندازہ لگا لیتا ہے، اور پھر مشین اگلا فیصلہ دیتی ہے کہ کون سا ٹارگٹ پہلے تباہ کرنا ہے، کس ہتھیار سے حملہ کرنا ہے، کتنے ڈرون چاہیے، کتنا فیول لگے گا اور کتنا گولہ بارود درکار ہوگا۔ یہ سب کچھ چند لمحوں میں حساب ہو جاتا ہے۔ اب اس کے مقابلے میں اے آئی کے بنا فوج ابھی تصاویر ہاتھ سے چیک کر رہی ہوتی ہے، افسر کی میٹنگ جاری ہوتی ہیں اور فیصلے آہستہ آہستہ ہو رہے ہوتے ہیں۔ لیکن اے آئی والی فوج کے لیے جنگ تقریباً ایک کمپیوٹر گیم بن چکی ہے، کیونکہ اے آئی والی فوج دشمن سے پہلے دیکھتی ہے، پہلے سوچتی ہے اور پھر پہلے حملہ کرتی ہے، اور ان کے حملے زیادہ درست ہوتے ہیں، غلطیاں کم ہوتی ہیں، اور جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ دشمن کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ بہرحال اب بہت ہی زیادہ امکان ہے کہ آنے والے وقت میں اے آئی کا اثر و رسوخ ایٹمی ہتھیاروں تک پہنچ جائے گا، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر مستقبل میں اے آئی نیوکلیئر ویپنز ہوئے تو اس وقت اے آئی غلط الارم کو حقیقی حملہ بھی سمجھ سکتا ہے، اور اس وقت مشین بہت تیزی سے جوابی حملے کی سفارش بھی کر سکتی ہے، اور پھر اس وقت ایک چھوٹی سی غلطی بھی عالمی ایٹمی جنگ میں بدل سکتی ہے۔ اس لیے اب ماہرین کہنے لگ گئے ہیں کہ اے آئی نیوکلیئر ویپنز انسانی تاریخ کا سب سے خطرناک امتزاج بن سکتا ہے، کیونکہ ایٹمی ہتھیاروں میں صرف ایک غلط فیصلہ کروڑوں انسانوں کی جان لے سکتا ہے۔ اور ایسا کچھ ہو رہا ہے جس کی وجہ سے مغربی طاقتوں کے مذہبی رہنما پوپ بھی اب بول پڑے ہیں۔ انہوں نے جنگی نظاموں پر سخت تنقید کی اور کہا کہ انسان کو مشینوں کے ہاتھ میں مکمل جنگی اختیار نہیں دینا چاہیے۔ اور اب اگر ان موجودہ عالمی طاقتوں کی تمام تیاریوں کو دیکھیں تو ایک حدیث مبارکہ سامنے نظر آتی ہے، جس میں ارشاد مبارک ہے کہ لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان عظیمتان وتكون بینہما مقتل عظیم دعواہما واحدہ۔ اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ دو عظیم گروہ آپس میں لڑیں گے، ان کے درمیان بہت بڑی خون ریزی ہوگی، حالانکہ دونوں کا دعویٰ ایک ہی ہوگا۔ اب یہ حدیث مبارکہ صحیح ہے، اور اس کی تشریح مختلف ادوار میں علماء نے مختلف کی، تاہم موجودہ صورتحال کو اگر سامنے رکھیں تو اس وقت مولانا فاروق تجانی کی تشریح کافی حد تک سمجھ میں آتی ہے، اور اب یہ آپ بھی سنیں۔ کہ ایک نیوکلر جنگ ہوگی جس کو حدیث میں بالکل کلیئرلی اسپیسیفکلی بیان کر دیا گیا۔ نبی صاحب نے فرمایا کہ قیامت تب تک کھڑی نہیں ہوں گی تب تک دو عظیم گروہ ایک عظیم جنگ نہ کر لیں، اور ان دونوں کے جو ہے ایک حدیث کے حوالے سے اس کی دو تشریح ہے کہ ان دونوں کا دعویٰ ایک ہوگا، اور ایک تشریح جو ہمیں سمجھ میں آئی ہے جو لیٹسٹ ہے جس کو میں نے بیان کیا وہ یہ ہے کہ عربی کے الفاظ ہے دعوتہما واحدہ، یعنی ان کو ایک شے اس طرف بلائے گی، انوائٹ کرے گی، تو وہ ہم نے کہا کہ یہ جو ایک شے ہے یہ ہمیں نظر آ رہا ہے وہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس۔